अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप कैसे अपने बच्चों की बेस्ट पेरेंटिंग कर सकते हैं, कैसे आप उनकी बेहतरीन तरबियत कर सकते हैं। 10 टिप्स मैं आपको बताऊंगी वन बाय वन। सो यहीं से हम अपने व्लॉग का आगाज़ करते हैं। और टिप नंबर 1 मैं आपको बताती हूँ कि आपने अपने बच्चों पे शाउट नहीं करना। अगर आप चाहते हैं कि आप अपने बच्चों की बेहतरीन तरबियत करें तो उन पे आपने शाउट नहीं करना। अगर उनसे कोई नुकसान हो जाए तो उन्हें उस बात पे इतना नहीं डांटना कि अगली बार जब वो आपसे उनका से कोई नुकसान हो तो वो आपको बता ना सके, वो आपके साथ अपने फीलिंग्स अपने इमोशंस शेयर ना कर सके, आप पे उनका ट्रस्ट ख़त्म हो जाए। क्योंकि बच्चों से गलतियाँ होती रहती हैं, तो बेहतर ये है आप उनको प्यार से समझाएं, आप उनके साथ एक बॉन्डिंग क्रिएट करें। टिप नंबर 2 भी इससे मिलती जुलती है। वो कुछ इस तरह से है कि आप अपने बच्चों के साथ दोस्ती इस तरह से करें कि उनको कोई भी इशू हो, कोई भी मसला हो तो वो आपको आकर बताएं। ये नहीं कि वो उस मसले में मतलब तंग होते रहें, फेस करते रहें, प्रॉब्लम फेस करते रहें उसके मसले की वजह से, लेकिन बॉन्डिंग ना होने की वजह से आपके साथ वो कुछ शेयर ना कर पाए। तो आप अपने बच्चों के दोस्त बन कर रहे हैं ताकि उनको लाइफ के किसी भी स्टेप में कोई भी इशू आए तो वो सबसे पहले आपसे हेल्प करें, आप से हेल्प मांगे ताकि आप उनका इशू सॉर्ट आउट करें बनिस्बत इसके वो किसी दूसरे के पास जाएं। टिप नंबर 3 ये है कि आप अपने बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा टाइम दें। अगर आपके बच्चे की कोई हॉबीज़ हैं, अगर वो आपसे कोई गेम खेलना चाहता है तो आप उसको फजूल मत समझे, आप उसके साथ वो गेम खेलें, चाहे वो जितना भी टाइम ले, जितना भी उसको उस गेम में टाइम लगे। इससे क्या फ़ायदा होगा, आपके बच्चे में कॉन्फिडेंस आएगा, आपके बच्चे में एक स्किल्स डेवलप होगी। जैसे हुरम ये खेल रही है तो प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स पैदा होंगी, एक कॉन्फिडेंस मिलेगा, एक आप पे ट्रस्ट उसका बिल्ड होगा। तो आपका बच्चा फिर आपसे कोई भी बात शेयर करने से नहीं घबराएगा, कोई भी इशू आपको बताने से वो हेजिटेट नहीं करेगा। नेक्स्ट जो टिप आपके लिए, आप अपने बच्चों को फ्री रहने दें, वो अपनी ख्वाहिश के मुताबिक सब कुछ करें। बच्चों के एक मतलब छोटी एज में, बड़ी एज में वो अपने फ्रीली खेलना चाहते हैं, वो अपने डिसीजन खुद लेना चाहते हैं। इससे क्या होगा, जब आप अपने बच्चों को उनको मतलब उनकी ओवर प्रोटेक्टिंग नहीं करेंगे तो इससे वो अपने ज़िंदगी के फैसले लेने में उनको आसानी होगी। आप ये ना देखें कि बच्चा छोटा है कि इसको तो प्रोटेक्शन की ज़रूरत है, ये अब भी फैसले कहाँ से ले सकता है। तो ये बच्चों की ग्रोइंग एज होती है, इसी में आप उनकी मेंटल डेवलपमेंट करनी होती है। अगर यहाँ पे आप उनको अपने ऊपर मतलब डिपेंडेंट कर देंगे तो वो फिर बच्चे कभी भी आज़ादी से कुछ नहीं कर सकेंगे, वो फिर ज़िंदगी के हर स्टेप पे आपका हाथ पकड़ेंगे। वैसे तो पेरेंट चाहते हैं कि बच्चे उनका हाथ पकड़ें, लेकिन ये फिर बच्चों के लिए बहुत इशू हो जाएगा, वो फिर बुज़दिल बन जाएंगे, वो लाइफ का कोई भी स्टेप नहीं, फिर उनको कोई बच्चा मारेगा तो वो फिर आपके पास आएंगे कि आप उनको प्रोटेक्ट करें, आप उनको देखें, आप उन पे तवज्जो दें। तो यूँ होगा, इससे बेहतर है आप उनकी ओवर प्रोटेक्टिंग ना करें, उनको ओवर प्रोटेक्शन ना करें। साइकोलॉजिस्ट जी में इसको हेलीकॉप्टर पेरेंटिंग कहा जाता है, इससे बचें। फिर आप अपने बच्चों की ग्रोथ देखें, उसका कॉन्फिडेंस देखें, उसके स्किल्स देखें जो उसमें डेवलप होगी, तो आप खुद ही आपकी टेंशन ख़त्म हो जाएगी। ज़ाहिर बात है, माएँ होती हैं, उनको टेंशन होती है, लेकिन जब आप ऐसे करेंगे, अगर आपका बच्चा गिर जाए तो आप उन्हें कहेंगे कोई बात नहीं है, कोई इशू नहीं है, तो अगली बार जब वो गिरेगा तो वो अपने आप को खुद सपोर्ट देगा। ये नहीं कि रोने बैठ जाए, मम्मा आकर उठाएं। मैंने बहुत सारे ऐसे बच्चे देखे हैं जो जब तक उन्हें माएँ उठाने ना आए, अगर वो गिर जाएं तो वो उठते ही नहीं हैं। तो आप ऐसा ना करें ताकि आपके बच्चे अपने इशू खुद ही सॉल्व कर सकें, बनिस्बत ये कि आपको वो बात बात पे बुलाएं। बचपन में तो उनकी ये आदत अच्छी लगती है, प्यार आता है उन पे, लेकिन कुछ टाइम बाद पेरेंट्स भी थक जाते हैं। वो चाहते हैं कि उनके बच्चे खुद ही अपने स्टेप लें, खुद ही आगे बढ़ें, खुद को ग्रो करें। जब दूसरा तीसरा बच्चा आ जाता है तो पहले बच्चे पे टाइम देना आप छोड़ देते हैं, लेकिन जब आपने उनको ओवर प्रोटेक्शन दी होती है तो वो फिर बच्चा चुप हो जाता है, खामोश तबीयत का बन जाता है, क्योंकि उसने तो सीखा ही नहीं होता कि उसने ज़िंदगी में कैसे आगे बढ़ना है, कैसे आपके बगैर जीना है। तो बच्चों के साथ ऐसा ना करें, इससे आपके बच्चे आप पे डिपेंडेंट हो जाएंगे। अपने बच्चों को आज़ादी दें, आज़ादी ऐसे कि वो अपने स्टेप खुद ले सकें। अपने 5वां पॉइंट ये है कि आप अपने बच्चे को सॉरी करना सिखाएं, माफ़ी मांगना सिखाएं। वो किस तरह के, जब आपसे कोई गलती हो जाए, आपका बच्चा जब आपके तरफ देखे कि आपने उसके मुकाबले में गलती की है तो आप उससे सॉरी करें। इससे क्या होगा कि आपका बच्चा भी सीखेगा कि अपनी गलतियों पे सॉरी करते हैं। आप चेक एंड बैलेंस
ضرور رکھیں لیکن اپنے بچوں کو یہ چھوٹی چھوٹی عادتیں دیں. حرم چھوٹی سی بچی ہے, 2-3 سال کی ہے, وہ ابھی سے کوئی اس کی غلطی ہو جائے تو وہ فوراً سوری کرتی ہے اور کہتی ہے کہ مما یہ میں نے کام خود نہیں کیا, غلطی سے ہو گیا. تو آپ بھی اس طرح اپنے بچوں کو سوری کرنا سکھائیں, معافی مانگنا سکھائیں. اس میں یہ فائدہ ہوگا کہ جب زندگی میں خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے ان سے کوئی بڑی غلطیاں ہو جائیں تو وہ اس پہ ڈٹ نہ جائیں, فوراً ہی معافی مانگ دیں, فوراً ہی جھک جائیں. تو اس سے آپ کی مطلب تربیت بچے کی بھی اچھی ہوگی, آپ کو بھی سکون ملے گا کہ آپ کے بچے میں اتنی اچھی ہیبٹس ہیں. اگر چھٹا پوائنٹ یہ ہے کہ اگر آپ کا بچہ غصہ کرتا ہے تو اس بات پہ آپ اس کو ڈانٹے نہ, آپ اس کو پہلے آرام سے سمجھائیں. اگر آپ اس بات پہ ڈانٹنے لگ جائیں گے تو آپ کا بچہ ضدی ہو جائے گا, ضدی کے ساتھ ساتھ اریٹیبل بھی ہو جائے گا. وہ پھر آپ کو ہر بات پہ مطلب زج کرنا شروع کر دے گا, تنگ کرنا شروع کر دے گا. جب آپ اس کے غصے کو آن کریں گے اور اس کو سمجھائیں گے کہ ماما یہ اچھا کام نہیں ہوتا, بچے غصہ نہیں کرتے, یہ غصہ ہمارے لیے کس طرح سے نقصان دہ ہے, تو سم ٹائم بعد آپ کا بچہ اس چیز کو کم کرنے لگے گا. چھوٹے بچے بہت کاپی پیسٹ ہوتے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ وہ غصہ نہ کریں تو آپ پہلے یہ کوشش کریں کہ آپ بچوں کے آگے غصہ نہ کریں, تو اس طرح بچے بھی غصہ نہیں کریں گے. بچے ہیں ان کو غصہ بھی آ جاتا ہے, ان کو رونا بھی آ جاتا ہے, ان کو خواہ خواہ کی بات پہ ہنسنا بھی آ جاتا ہے. تو آپ بچوں کے ساتھ بچے بن کر غصہ کرنے نہ بیٹھ جائیں. آپ اپنے بچوں کو اس غصے کے پوائنٹ پہ سمجھائیں اور نہ ہی آپ ان کے بچہ اگر غصے میں کسی دوسرے بچے کو مار رہا ہے نہ ہی اس پوائنٹ کو آپ آن کریں. آپ اس بچے کو سمجھائیں کہ ماما کسی کے بچے کو مارنا اچھی بات نہیں ہوتی, کوئی ٹوائے توڑنا اچھی بات نہیں ہوتی, مطلب ٹوائز پہ ہرٹ ہوتے ہیں. اس طرح سے بچوں میں ایک لو کی فیلنگس ڈیولپ ہوں گی, ایک مطلب کیئر کی فیلنگس ڈیولپ ہوں گی, ایک ایموشنس کی فیلنگس ڈیولپ ہوں گی کہ مطلب ہر انسان میں ایموشنس ہوتے ہیں, تو ہم اپنے غصے سے ان کے ایموشنس ختم نہ کریں, ان کو ہرٹ نہ کریں. اور ٹپ نمبر 7 یہ ہے کہ آپ اپنے بچوں کو دین کی طرف لائیں, ان کو نماز پڑھنا چھوٹی ایج میں ہی سکھا دیں. یہ نہ سوچیں کہ ابھی بچے چھوٹے ہیں, ابھی ان کو نماز کا کیا پتہ, ابھی ان کو قرآن پاک کا کیا پتہ, ابھی ان کو اچھی باتوں کا کیا پتہ. یہی ہی ان کی گروئنگ ایج ہے, یہیں پہ ہی انہوں نے سب کچھ سیکھنا ہے. اگر آپ انہیں نہیں سکھائیں گے پھر 10-15 سال بعد آپ پچھتائیں گے. تو بہتر ہے ابھی سے سکھائیں. لیکن بچوں کو بیٹھ کر بتایا نہیں جاتا جاؤ بچوں نماز پڑھو. اگر آپ نے سکھانا ہے کہ بچے نماز پڑھیں تو آپ ان کے سامنے نماز پڑھیں گی. پھر میں آپ کو حرم کی اگزامپل دیتی ہوں. ماشاءاللہ جب سے میری شادی ہوئی ہے 5 سال تقریباً مکمل ہو جائیں گے اس منتھ, تو 6ٹھا سال شروع ہو جائے گا. میں نے اس کی دادی اماں کو آج تک کبھی بھی نماز قضا کرتے ہوئے نہیں دیکھا. وہ ماشاءاللہ نماز اور قرآن پاک کی بہت پابند ہے. مجھ سے پابندی نہیں ہوتی, اللہ تعالیٰ مجھے بھی پابند بنائے, لیکن وہ ماشاءاللہ بہت پابند ہے. اس کا فائدہ میرے بچی کو اس طرح سے ہو رہا ہے, جو ہی وہ نماز پڑھتے ہیں تو حرم فوراً سے بھاگتے ہوئے میرے پاس آتی ہے اور وہ مجھے کہتی ہے کہ مما مجھے جائے نماز اور حجاب دے, میں نے نماز پڑھنی ہے. اور پھر وہ اپنی دادی اماں کے ساتھ جا کر نماز پڑھتی ہے. اسی طرح جب اذان آتی ہے تو ہم نے 1-2 بار اسے سکھایا کہ مما اذان کے ٹائم آپ موبائل نہ دیکھا کرو. وہ فوراً سے ہی اپنا موبائل بند کر دیتی ہے اور میرا موبائل اور اپنے بابا کا موبائل بھی اذان کے ٹائم وہ ہم سے کھینچ کر بند کر دیتی ہے کہ مما اذان آ رہی ہے, بابا اذان آ رہی ہے. تو یہ چیزیں آپ ان کو کچھ سمجھائیں, کچھ دکھائیں. بچوں کو سمجھانے سے زیادہ دکھانا ہوتا ہے. اگر آپ ان میں کوئی بھی بیہیویئر ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ان کو دکھائیں, سمجھائیں. ٹپ نمبر 9 یہ ہے کہ آپ کسی کے سامنے بھی اپنے بچے کو کرٹیسائز نہ کریں. آپ یہ نہ کہیں کہ میرا بچے میں کانفیڈینس نہیں ہے, یا آپ یہ نہ کہیں کہ میرا بچہ ہائپر ایکٹیو ہے, یہ تو آرام سے بیٹھتا نہیں ہے. اس سے کیا ہوتا ہے بچے کو مطلب وہ یہ سمجھ لیتا ہے کہ مجھ میں کانفیڈینس نہیں ہے اور اب آئے گا بھی نہیں. اس طرح سے اس کا کانفیڈینس لوز ہو جاتا ہے. ہمیشہ کسی دوسرے کے سامنے اپنے بچے کو بیک اپ کریں, سپورٹ کریں, اسے پش اپ کریں. اس سے آپ کے بچے میں کانفیڈینس آئے گا. اگر بہت سارے بچے ایسے ہوتے ہیں جو ہائپر ایکٹیو ہوتے ہیں, ان کے پیرنٹس ان کو سب کے سامنے ڈانٹ رہے ہوتے ہیں کہ میری بےزتی کروا رہے ہو, بچوں کو اس چیز کی سینس نہیں ہوتی. سو یہ کام آپ بچوں کو نہ کسی اور کے سامنے نہ کریں. اگر آپ نے اس پوائنٹس پہ ان کو سمجھانا ہے تو اکیلے میں سمجھائیں. اس سے بچہ سمجھے گا بھی صحیح اور وہ ان چیزوں کو اسٹاپ کرنے کی بھی کوشش کرے گا. ٹپ نمبر 10 یہ ہے کہ آپ اپنے بچوں کو چھوٹی چھوٹی بات پہ اپریشیٹ کریں. جس طرح حرم اگر پونیاں کے ساتھ کھیلتی ہے, ان کا کوئی سسٹم بناتے ہیں, بلاکس کے ساتھ کھیلتی ہے, پائپس کے ساتھ کھیلتی ہے, یا اس چولہے کو آپ جیسے وہ گھما کر کھیل رہی ہے, تو میں جا کر کہتی ہوں واؤ حرم آپ کو یہ کرنا آتا ہے, مجھے تو نہیں آتا. تو اس سے کیا حرم میں مطلب زیادہ سکلز ڈیولپ ہوتے ہیں. وہ اگلی بار اس سے زیادہ خوبصورت چیزیں بنانے کی کوشش کرتی ہے, یا وہ لائنس ڈالتی ہے, یا وہ کچھ لکھتی ہے. تو میں ہمیشہ اسے اپریشیٹ کرتی ہوں, اکیلے میں بھی سب کے سامنے بھی. حرم اور میرا ٹائم اکیلے میں بہت گزرتا ہے کیونکہ اس کے بابا صبح اسکول چلے جاتے ہیں, تو باقی ٹائم حرم اور میں ایک ساتھ گزارتے ہیں. تو اس سے حرم کی گروتھ میں کافی اچھا فرق پڑ رہا ہے. آپ بھی یہ تمام ٹپس اپنے بچوں پہ اپلائی کریں اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ کو بھی بہت اچھے ریزلٹس ملیں گے. اور اگر آپ کو ویڈیو
ویڈیو پسند آئی تو لائک اور شیئر کر دیجیے، چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے اور اس کے ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیجیے تاکہ ہر آنے والا نیا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے، جس سے آپ کو ویڈیو دیکھنے میں آسانی ہو اور مجھے بھی خوشی ہوگی آپ جب کمنٹ کریں گے، آپ جب میری ویڈیو دیکھیں گے۔ آپ کا تو کچھ نہیں جائے گا لیکن مجھے بہت زیادہ خوشی ہوگی۔ سو اللہ حافظ، یہیں پہ بھی لوگ اینڈ کرتے ہیں۔